अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमलियात जफर एंड नजुम। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मैं आज आपके लिए गेबी मोकलों से जफरी तरीके से मदद लेने का अमल लेकर आया हूँ। अगर आपकी कोई भी हाजत हो या कोई भी मसला हो या कोई भी परेशानी हो या कोई भी ख्वाहिश हो, शर्त यह है कि जायज़ हो। इसके लिए इस अमल को कर सकते हैं। कोई से मतलब ये वाला या वो वाला मसला नहीं, कोई से मतलब कोई भी हाजत, कोई भी मुराद, इंशाल्लाह गेब से आपकी मदद होगी। अगर आपका काम या हाजत इस बात पे डिपेंड होगा कि कौन सी हाजत कितने दिन में पूरी होगी, इसके असबाब भी बनेंगे। कोई हाजत फौरन कबूल हो जाती है, बाकी अल्लाह की मर्जी है। हर मकसद में कामयाबी के लिए इस जफरी अमल से मुस्तफीद हो सकते हैं। बाकी मैं गेब से, मोकलों से जफरी तरीके से काम लेने का तरीका बता रहा हूँ। इंशाल्लाह जो दोस्त करेगा ज़रूर कामयाब होगा। तरीका निहायत ही आसान है। करना क्या है कि अपना नाम जो है उसको मुफरद करके लिखना है, यानी कि बसत करके एक एक हुरूफ। नाम को आप मुफरद लिखोगे, फिर उसके बाद इस्म बारी ताला। मिसाल, अगर आपके नाम के हुरूफ जो हैं 5 हैं, तो कोई ऐसा इस्म बारी ताला लो जो 5 हुरूफ पे मुश्तमिल हो। अगर आपके नाम में हुरूफ 4 हैं, तो 4 का कोई इस्म अल्लाह पाक के नामों में से लो। अगर किसी का नाम यानी कि बड़ा है, उसके हुरूफ जो हैं ज़्यादा हैं, तो आप इस्म बारी ताला में से 2, 3, 4 जितने भी इस्म आ जाते हैं, आप उतने इस्म बारी ताला लोगे। फिर इनको आपस में इम्तिजाज करना है। इम्तिजाज से मुराद जो ऊपर वाला हुरूफ है, यानी कि नाम वाला, वो नीचे लिखेंगे। फिर इस्म बारी ताला का जो पहला हुरूफ है वो लिखेंगे। फिर जो तालिब का नाम है दूसरा हुरूफ वो लिखेंगे। फिर इस्म बारी ताला जो दूसरा हुरूफ है वो लिखेंगे, जब तक कि ये आपस में कंप्लीट होकर जम ना हो जाए। इसको इम्तिजाज कहते हैं। अब 3-3 हुरूफ इकट्ठे लिखेंगे, उसके आगे आइल लगा देंगे, ठीक है, यानी कि मोकिल बनेगा। मिसाल के तौर पे एक नाम है हामिद, ठीक है ना। मैंने हामिद लिखा। हामिद नाम को मुफरद करके लिखेंगे, हा अलिफ मीम दाल, हामिद। फिर इसके नीचे इस्म बारी ताला 4 हुरूफ वाला, यानी कि जो हमारा नाम था हामिद, इसके 4 हुरूफ हैं, तो इस्म बारी ताला भी 4 हुरूफ वाला लेंगे। मैंने लिया है इस्म बारी ताला मुगनी, मीम गैन नून ये। अब हम इन दोनों इस्मों को आपस में इम्तिजाज करेंगे। मिसाल के तौर पे इम्तिजाज करने का तरीका यह है कि पहले इस्म बारी ताला में से मीम जो पहला हुरूफ है वो नीचे लिखेंगे। फिर इस्म तालिब का पहला हुरूफ हा वो लिखेंगे। फिर इस्म बारी ताला का हुरूफ दूसरा गैन वो नीचे लिखेंगे। फिर दूसरा इस्म तालिब का अलिफ वो लिखेंगे। फिर इस्म बारी ताला में से नून तीसरा हुरूफ वो लिखेंगे। फिर तालिब में से तीसरा हुरूफ मीम वो लिखेंगे। फिर इस्म बारी ताला में से लास्ट चौथा हुरूफ या वो नीचे लिखेंगे। फिर इस्म तालिब से दाल जो लास्ट हुरूफ है चौथा वो नीचे लिखेंगे। इस तरह हम इम्तिजाज जो है मुकम्मल करेंगे। अब करना क्या है, इम्तिजाज में से 3-3 हुरूफ लेकर उसके आगे आइल लगा देंगे, यानी कि मोकिल बनाएंगे हुरूफों का। मिसाल के तौर पे इम्तिजाज में से हुरूफ मीम हा गैन, ठीक है, ये 3 हुरूफ लिखे, आगे आइल लगा देंगे, ये हो गया महगाइल। फिर आगे के 3 हुरूफ अलिफ नून मीम, आगे आइल लगा देंगे, ये हो गया अनमाइल। फिर हुरूफ 2 बचे या और दाल,
آگے آئل لگا دیں گے، یہ ہو گیا ید آئل، یعنی کہ دو حروف کا موکل بنے گا۔ اب ہم ابجد قمری میں سے اسم باری تعالیٰ اور جو اسم طالب ہیں ان کے نام کے عدد لیں گے۔ یہ جیسے حروف لکھے ہوئے ہیں ان کے نیچے جو عدد لکھے ہوئے ہیں آپ کو یہ لکھنے ہیں۔ اب میں نے جو امتزاج کیا تھا اس کے قمری عدد حاصل کیے ہیں، یہ ہوئے 1153۔ اب ہم اس کا مثلث بادی چال میں نقش بنائیں گے۔ مثلث نقش بنانے کا قانون یہ ہے کہ ٹوٹل عدد سے 12 مائنس کریں گے اور 3 پہ تقسیم کریں گے۔ اگر تقسیم سے کسر 1 آئے تو 7ویں کھانے میں، اگر کسر 2 آئے تو چوتھے کھانے میں 1 کا اضافہ کریں گے۔ مثال کے طور پہ ہمارے پاس جو عدد تھے 1153، ٹھیک ہے، اس میں سے 12 مائنس کیے تو یہ ہوئے 1141، پھر 3 پہ تقسیم کریں گے، پھر ہمارے پاس جو جواب آئے گا 380 ایک کسر کے ساتھ۔ اب ہم اس کا مثلث بادی نقش بنائیں گے۔ سب سے پہلے 3 کانوں کا باکس بنائیں گے۔ پہلے کانے میں 380، پھر 381، پھر 382، پھر 383، پھر 384، پھر 385۔ یہاں پہ کسر ہے، یہ چھٹا کانا ہے، اس میں 1 کا اضافہ کریں گے، 387، 388، 389۔ بہرحال میں اس کی چال بھی دے رہا ہوں، یہ جیسے لکھا ہوا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 1 سے لے کر 9 تک اس چال کے حساب سے آپ نقش پر کریں گے۔ اس کے بعد پھر نقشوں کے سائڈ میں موکل لکھیں گے۔ ہمارے پاس 3 موکل آئے تو ایک رائٹ سائڈ پہ لکھا، پھر نیچے لکھا، پھر لیفٹ سائڈ پہ لکھیں گے۔ اوپر میں نے 7 8 6 لکھا ہے۔ اب اس کا کرنا کیا ہے، چاند کی 1 تاریخ سے لے کر 15 تاریخ کے بیچ میں پیر کے دن، جمعرات کے دن، جمعے کے دن یا اتوار کے دن، مشتری اور شمس کے ساتھ میں یہ آپ کو عمل کرنا ہے۔ اس دن آپ اپنے عمل کی جگہ پہ جائیں گے جہاں پر آپ عمل کرتے ہیں، وہاں پر کوئی اور شخص موجود نہ ہو، آپ اکیلے ہوں۔ کوئی بھی خوشبودار اگربتی کمرے میں جلا لیں۔ رجال و غیب کا خیال رکھیں گے۔ جس دن رجال و غیب جس سمت میں ہو اس کے پیٹھ پیچھے آپ کو بیٹھ جانا ہے۔ ایک وائٹ پیپر لیں، اس کے اوپر زعفران کی انک سے یہ جو نقش مثالی ہوگا، یعنی جو آپ بناؤ گے پہلے سے ہی، وہ آپ مثلث بادی چال میں نقش بناؤ گے۔ اس کو اچھی طرح سے لیمینیشن کر کے آپ سیدھے بازو پر باندھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر کرنا کیا ہے، کوئی بھی ایک وقت مقرر کر کے اسی دن سے ہی عظیمت تیار کر کے پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے دیکھیں گے کہ جو ہم نے عمل جو تیار کیا تھا، ٹوٹل حروف جو تھے وہ کتنے، یہ 8 ہوئے۔ پھر یہ عمل ہم 8 دن پڑھیں گے۔ اب آتے ہیں عظیمت بنانے کی طرف۔ سب سے پہلے عجیبو یہ لفظ بولنا ہے، پھر جو ہم نے موکل نکالے تھے، یا ماگائل یا انمائل یا یدائل بہکے یا مغنیو، یہ ہمیں پڑھنی ہے 1153 دفعہ، کیونکہ جو حروف تھے ان کے جو قمری عدد تھے وہ 1153 تھے۔ اسی حساب سے یہ جو عظیمت ہوگی 1153 دفعہ 8 دن پڑھیں گے۔ وقت کی اور جگہ کی آپ کو پابندی کرنی ہے۔ بہرحال یہ اس عمل کا مکمل طریقہ تھا۔ اب یہ جو عمل ہے اس مغنیوں کا میں نے مثالی کے طور پہ بنایا ہے۔ آپ یہاں پر کوئی دوسرا اسم بھی لے سکتے ہیں اپنے مقصد کے مطابق۔ اس مغنیوں جاب کے حوالے سے یا رزق روزی کے حوالے سے، کوئی حاجت ہو، پروموشن ہو، سب کچھ اس عمل سے ہو جائے گا۔ یہ تو ہو گیا ایک طریقہ۔ ابھی اگر آپ ویسے بھی ریگولر کوئی نہ کوئی ٹائم فکس کر کے پڑھتے ہیں تو اس سے ہوگا یہ کہ
جو غیبی موکلات ہوں گے یہ جو اسم سے بنیں گے آپ کی مدد کریں گے ہر معاملے میں. اگر آپ اسم ودود کا موکل بنا کے پڑھتے ہیں تو وہ محبت کے معاملات میں آپ کی مدد کرے گا. ٹھیک ہے نا. آپ عامل ہیں اور یہ عظیمت ایسی بنا کے آپ پڑھتے ہیں جو غیبی مخلوق ہوگی یعنی کہ موکل ہوں گے وہ آپ کی جو آپ عمل کرتے ہیں اس میں مدد کریں گے. کچھ دوست پرسنل میں آ کر عمل مانگتے ہیں. میں نے یوٹیوب چینل پہ کافی عمل دیے ہوئے ہیں, آگے بھی دوں گا انشاءاللہ. پرسنل میں کسی کو عمل نہیں دیتا, ٹھیک ہے نا. ہاں, جو میرے شاگرد ہیں وہ اور یہاں کوئی مجھ سے کام کروائے پھر وہ دوسرا معاملہ ہے. بہرحال اگر اس عمل سے کسی کو کوئی بات سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں سوال کریں, میں اس کا جواب دوں گا. جو بھی اس عمل کو کرے گا 100% درست اور صحیح پائے گا. اللہ حافظ.